साहब, आप पहले जो है वो अफवाह उड़ाई गई आपके हवाले से कि आपको जो है वो पार्टी ने आपका नाम जो है वो यार कैसे करूँ, बाकायदा तौर पर आपका जो है वो नाम वो पहले बेकायदा तौर पे था और अब बाकायदा तौर पे है। यानी ये क्या बात हुई? कल ही तो बैरिस्टर गौहर साहब ने इसकी तरदीद की है। वो तरदीद क्या चीज थी? चुप और मेरी बात सुनो, ये क्या आप लोग इशू बना लेते हैं? फोकल पर्सन, एक शख्स को जेल में मिलाने का फोकल पर्सन, और पूरा पाकिस्तान का मीडिया इसी पे लगा हुआ है। अल्लाह का खौफ करो यार, ये क्या चीज़ है फोकल पर्सन? ये हमने बेसिकली सहूलत के लिए नाम दिए। अब पाकिस्तान की मीडिया के पास कोई और खबर ही नहीं रह गई। कल था कि भी हटा दिया है, वो हटा दिया, नहीं हटा दिया, वो भाई मेरे बाप की तौबा। ये क्या कर रहे हो तुम लोग? फोकल पर्सन अभी भी मैं देख रहा था टीवी चैनलों पे यही ट्वीट चल रहे हैं, भाई कोई खबरें दो कौम को, खान के बारे में बताओ। आप ये सवाल पूछे ना कि जलसे और जुलूस कब होंगे, किस तरह होंगे, कौन कौन निकलेगा, क़यादत कौन सी होगी, कौन सी क़यादत की ख्वाहिश है कि वो पंजाब में निकले, कौन कौन से पीटीआई के वो लीडर जो ज़ेरे ज़मीन के अब आ गए और उन्होंने अपना नाम लिखवाए हैं और कहा है कि मर मिटेंगे लेकिन पंजाब को निकालेंगे। आप मुझसे ये पूछे ना सर, ये बताएं कि गुज़श्ता रोज़ डॉक्टर तारिक चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अब सड़क और बड़क की सियासत नहीं चलेगी, आए बैठे पाकिस्तान की तरक्की के लिए हम अपना किरदार अदा करते हैं, क्या कहते हैं? सड़क भी उनकी ही थी और बड़क भी ये मार रहे हैं, आप कहें किस तरह? अच्छा मरवत साहब, राना सनाउल्लाह साहब का एक इंटरव्यू मुझे पसंद आया है और मैं बड़ा ही कंफ्यूज था। ये जो इस्लामाबाद में राना सनाउल्लाह फेल हुआ है, आबिद शेर अली फेल हुए हैं, जबकि ये क्यों फेल हुए? क्योंकि अब तो नून वाले ऐसे लीडरों का फेल होना मेरी समझ से बालातर था। क्योंकि जहां हम फार्म 47 की बात कर रहे हैं तो फार्म 47 तो इनके हाथ का खेल था। जरा प्लीज खामोश हो जाए। तो ये राना सनाउल्लाह ने कल या परसों कोई मीडिया से बात की है, मेरी कंफ्यूजन दूर कर दी है और अब पूरा पाकिस्तान भी सुन ले। उन्होंने कहा जी कि मोहसिन नकवी साहब की मेहरबानी है कि वो वज़ीर आज़म नहीं बन बैठे हैं, वजारत दाखिला पे ही इक्तफा किया तो सारी गेम मुझे समझ आ गई। और राना सनाउल्लाह जो है मोहसिन नकवी के डसे हुए हैं। राना सनाउल्लाह पास हो जाता था तो मोहसिन नकवी की वजारत दाखिला को खतरा था, तो लिहाजा एक राना सनाउल्लाह को हरवाने के इवज हमें हमारे साथ फार्म 47 में सिर्फ एक हल्के पर फैसलाबाद में ठगी हुई है, क्या करूं, बाकी हमारे हल्के रह गए। मैं आपको बताऊं में दो किस्म की अब क़यादतें रह गई। एक फार्म 47 की क़यादत है जिसके जरिए से ये लोग मुंतखब हो गए हैं, फार्म 47 के जरिए और MNA बन गए हैं, और एक वो क़यादत है जो फार्म 47 पे मुंतखब नहीं हुई है। तो आजकल ये जो आप सुन रहे हैं जावेद लतीफ़ साहब को, राना सनाउल्लाह साहब को, आबिद शेर अली को, ये वो क़यादत है जो मुस्तफ़ीद शुदा नहीं है। और एक क़यादत वो है जो इधर आजकल आपको नजर आती है, इस्लामाबाद आई हुई है, जो फार्म 47 से मुस्तफ़ीद शुदा है। मैं एक दो दिनों के अंदर मिल रहा हूँ। पंजाब में मेरी तो ख्वाहिश थी, खान की ख्वाहिश थी कि मैं लीड करूँ, लेकिन अब मैं आपको बता रहा हूँ अब लोगों की ख्वाहिश पैदा हो रही है लीड करने की। तो मेरी ख्वाहिश ये होगी कि मैं ज़रा 2 कदम पीछे हो जाऊँ, हूँगा ज़रूर, लेकिन कोई और आ जाए क़यादत करने के लिए। और आपसे भी मेरी इस्तदा है कि इस पे जोर दें कि पूरी क़यादत निकले। ये नहीं है कि 2-3 लोग निकले, आराम से कोई न बैठे, सारी PTI क़यादत MNAs तमाम को मेरे साथ निकलना चाहिए। ये नहीं है कि मेरे खिलाफ बयानबाजी की हद तक बात होगी, अमली तौर पे आना होगा, रोडों पे हमारे साथ निकलना होगा। ये मसला क्या है? फिर हामिद खान साहब को क्यों सेनेटर मुंतखब करवाया गया है? हालांकि वो हर दफ़ा कायदीन के बारे में भी बातें करते हैं, जो भी क़यादत है उनके बारे में भी किसी को कहते हैं मैं नहीं जानता, किसी का कहते हैं वो कौन है, ये वो। चले यार, हामिद खान साहब बुजुर्ग आदमी है। सर, ऐसी कौन सी कुव्वतें हैं पार्टी के अंदर जो आपसे खाइफ है?
مجھ سے خائف ہے بھائی. بات یہ ہے میری جن سے لڑائی نہیں ہے, بار بار بتا کے تھک گیا ہوں. میرا کام احتجاج کے ساتھ ہے. باقی جو مجھ سے خائف ہیں وہ آپس میں بیٹھ کے بغلے بجائیں. جو سوشل میڈیا پہ آپ کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے یار یہ چھوڑو نا یار, پروپیگنڈا کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں تو کریں. سما ٹی وی پہ چل رہا تھا کہ جو 7 بیرک کی جگہ جو ہے وہ عمران خان کو دے دی گئی ہے, 14 جو ہے وہ لوگ ان کی حفاظت پہ مامور ہیں, کچن بھی ان کو وسیع کر کے دے دیا گیا. کیا ایسا کچھ دیکھا ہے آپ نے؟ سما جو ہے ماشاءاللہ رمضان کے مہینے میں اور فصاحت و بلاغت کے ساتھ جھوٹ بول رہا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ, کوئی ایسی سہولت نہیں میرے ہے. کیا کہا تو اچھا, کیا پلانس ہیں خان صاحب کے وہاں پہ؟ عید جو ہے وہ کس طرح سے منائیں گے, کیا ماحول ہوگا, کیا قیدی آپ کی لوگ عید کس جائیں طرح گے, ہوتی ہے؟ مٹھائیاں لے کے جائیں گے کوئی؟ ایک قیدی کی عید کس طرح ہوتی ہے؟ ایک قیدی کی عید ہوگی, اور پھر قیدی بھی جو حکومت کا قیدی ہو, جو ریاست کا قیدی ہو, جو بے گناہ قیدی ہو, اور جو جس کی واحد جو خوشی ہوتی ہے وہ ہفتے میں 2 یا 3 ایام جب یہ ان کی فیملی, ان کے وکلاء, ان کے پارٹی کے لوگ ان سے ملنے جاتے ہیں. تو لہٰذا انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. پہلے 14 دن ملاقاتوں پہ پابندی لگائی. اب جو ان کی عید ہوگی, اس طرح خان کی ساری رمضان روزے جو ہیں عبادات میں گزرے ہیں, اور اللہ تعالیٰ جو ہیں خان صاحب پہ ان کے جو کرم ہیں, ٹھیک ہے نا. وہ کمشنر راول پنڈی جو تھا, اچانک وہ کہتے ہیں آؤٹ آف دا بلو نکل آیا اور بیان دے دیا, اور سب کچھ جو ہے انہوں نے ہلا دیا. ویسے یہ بھی کبھی دیکھو نا, ہمارے سوشل میڈیا ٹویٹس کے پیچھے پڑے ہو, ذرا جا کے وہ کمشنر کا بھی تو پتہ کریں کہ وہ زندہ ہستی اچانک کہاں غائب ہو گئی, کدھر ہے وہ؟ نہ جیل میں, نہ تانے میں, نہ گھر میں, نہ اسپتال میں. وہ زمین کھا گئی یا آسمان نے اچک لیا, نمبر 1. لیکن جو بھی تھا اس شخص کے بیان نے ہمارے نیریٹو کو درست ثابت کیا. پھر اللہ کا کرنا کیا ہوا کہ یہ 6 جج صاحبان کا خط آ گیا, ٹیریان کیس کا ذکر ہے, مداخلت کے حوالے سے ذکر ہے. یہ اللہ تعالیٰ جو ہیں اس رمضان کی توفیل قوم کو بتا رہا ہے اور اشارے دے رہا ہے کہ اپنے حق کے لیے حق کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اچھا سر, گجرانوالہ میں 51 لوگوں کو 9 مئی میں 5-5 سال قید کی سزا ہوئی ہے. اس حوالے سے کوئی مؤثر کوئی جاندار آواز طریقے سے اپیل دائر ہوئی ہے, اور یہ امید ہے کہ یہ سارے لوگ عید سے قبل رہا ہو جائیں. تو عید پر خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے آپ جائیں گے؟ کوئی فیملی میں سے ان کی کوئی جائے گا؟ کوئی کیا کھانے میں کیا بنوا کے لے کر جائیں گے ان کے لیے؟ کوئی اسپیشل کوئی چیز انہوں نے کوئی؟ یہ کھانے میں دیکھیے اپنے ان چیزوں کا تو ان کی فیملی کو علم ہوگا نا. یہ آپ کو سوالات مجھ سے کریں نا. اب آپ سینئر قائد ہیں, بھائی مجھے ان کے کھانے کا دیکھیں, یہ تو کھانے کا ان کے خاندان کے لوگ لے جاتے ہیں. ان کے کھانے پہ بڑی ریسٹرکشنز ہیں, کوئی ان کو باہر کا کھانا پرمیٹڈ ہی نہیں ہے. بالکل کسی قسم کا کھانا یا کھانے کی اشیاء جو ہیں وہ رشتہ دار وکلا کوئی نہیں لے جا سکتا ہے. یہ سیکیورٹی تھریٹ ہیں کہ کوئی اپنے تئیں چیز اٹھا کے جو ہے خان کے پاس لے جائیں, اور یہ جیل سپی کے تحت اور خان کی سیکیورٹی کے تحت یہ چیزیں پروہیبٹڈ. سر یہ اگر اتنا سخت ہے تو پھر فریج مہیا کیوں کی گئی؟ کیا کرنا ہے فریج میں آپ کو بٹھانے کے لیے اپنے بھائی فریج کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. پانی صاف رکھ لیں, فروٹ اس میں رکھ لیں, دہی رکھ لیں. ابھی آپ نے کہا کچھ نہیں لے کے جا سکتے. نہیں محترم, خان کے کھانے کے لیے جو اشیاء ہیں, اور یہ جو فریج کی بات آپ نے کی ہے میں کنفرم نہیں کر رہا. کنفرم کر لیں خبر. ہاں یہ میں کنفرم نہیں کر رہا ہوں کیونکہ جہاں تک مجھے لگتا ہے فریج کی ضرورت نہیں دی گئی. اچھا سر, کچھ ذرائع سے کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ آپ کے حوالے سے جو کور کمیٹی میں جو چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں اس میں ایک الزام یہ بھی لگایا جا رہا ہے, جو اعتراض کیا جا رہا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ فنڈنگ کر رہے ہیں, جو آپ کے اپنے زیر استعمال ہے وہ اس طریقے سے استعمال نہیں ہو رہی جس طریقے سے وہ اوورسیز پاکستانی چاہتے ہیں. اس حوالے سے کیا کہنا؟ مجھے بھی ایک ذریعے نے آپ کے بارے میں خبر دی, وہ بتایا تھا کہ یہ داڑھی آپ نے کسی یہودی باربر سے منڈوائی ہے. اب آپ اس کی بھی ذرا تصدیق کر لیں. یہ کیا بات کر رہے ہو یار, یہ سوال ہے. اوورسیز پاکستانی کس چیز کی فنڈنگ کر رہے ہیں؟ ذرا اس کا یہ جھوٹ نہ بولا کریں اور نہ کوئی ایسے پلانٹڈ سوالات کیا کریں. اچھا سر, پلانٹڈ نہیں, آپ ڈسکس ہو رہا ہے. آپ غلط بیانی کر رہے ہیں, اور آپ مجھے سورس بتائیں
یہ آپ کو کسی نے آپ کے منہ میں ڈالا ہے زبان میں کہ جاؤ یہ سوالات اور ٹھونکو؟ تو نہیں بتا سکتا. یہ بات سن لو، توہین کی قطعاً اجازت نہیں ہے. سوال کبھی ایسی جرت ہی نہ کرو، ایسا سوال کر لو جس میں آپ کسی یہ ذرائع نے بتایا کہ فلاں کی ماں فلاں کے ساتھ بھاگ گئی. یہ کوئی سوال ہے؟ شرم کرو. اچھا، رانا ثناء اللہ کے حوالے سے بتا دیں سر، نون لیگ کا ایک بڑا طبقہ ہے جو آپ کے حق میں بیان دینا شروع ہو گیا. نون کیا کا بڑا ایک طبقہ ہے جو آپ کے حق میں بیان دینا شروع ہو گیا، پی ٹی آئی کے حق میں خاص طور پہ؟ اگر وہ میرے حق میں یا پی ٹی آئی کے حق میں؟ کیونکہ اب تو آپ لوگوں نے مجھے تقسیم کر دیا. آپ پی ٹی آئی ہیں نا سر؟ پی ٹی آئی کے حق میں اگر وہ آتے ہیں آپ کے پاس کنٹینر پہ آتے ہیں تو کیا آپ ان کو قبول کریں گے یا دعوت دیں گے آپ ان کو؟ پٹواری کسی حالت میں قبول نہیں ہے. اس لیے اللہ کرتا ہے. خان صاحب کے 200 سے زیادہ جو کیس ان پہ رائج کیے گئے ہیں وہ سب کے سب جھوٹے منافقت اور طاقت کے بول پہ، جس وجہ سے خان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، خان صاحب کی حکومت کو ہٹایا گیا، اسی وجہ سے یہ کیسز ان پہ ڈالے گئے. پہلے اس کو کہتے تھے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ چاہیے. کیا لیول پلینگ فیلڈ؟ جس طرح پاکستان میں یہ چور خاندان ہے تو خان کو یا چور بنا دو یا خدا نخواستہ بدعمل بنا دو یا پاکستان سے غیر مخلص بنا دو یا پاکستان سے جھوٹا بنا دو. الحمدللہ ایک ایک ان کی چال ان کے اوپر ہی پڑی ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا واللہ خیر الماکرین، اللہ تعالیٰ سب سے بہترین چال چلتا ہے. اب یہ ہے کہ خان سے ڈیل مانگ رہے ہیں کہ جی باقی جس طرح بھاگ جاتے تھے ہمارے بگوڑے ٹائپ لنڈن، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ لنڈن چلے جاؤ. خان صاحب کیوں لنڈن جائیں؟ ان کا کام کیا ہے وہاں پہ؟ ان کا گھر یہاں، ان کا گھر بار یہاں، ان کے مطلب بچے ان کے بارے میں شکر ہے جوان ہو گئے ہیں. سو یہ جو سارا آپ دیکھ رہے ہیں نا، چاہے توشہ خانہ کیس ہو، چاہے القادر ٹرسٹ ہو، چاہے سائفر کیس ہو، یہ سب ایک زنجیر میں کڑی ہیں کہ پاکستان کا جو سچا مجاہد سچا بیٹا ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہے. خان صاحب وہ میری اور آپ کی طرح انسان ہے، غلطیوں کا پتلا ہے، ہم سب کریں گے، لیکن مخلص ہے، سچا ہے، چور نہیں ہے. تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ میرا کیس تھا اور شہریار افریدی کا 3 MP کا، وہ ایک ہفتے میں ڈیسائیڈ ہوتا ہے اور وہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے 6 مہینے میں. 6 مہینہ دونوں نظر بند تھے. تو دیکھیے ابھی تو ججز نے بھی بول دیا کہ ہمیں انصاف نہیں مل رہا، تو بیچارے جب ججان کو انصاف نہیں ملتا وہ انصاف پہ آواز اٹھاتے ہیں، ان کو اگلے دن تھریٹننگ خط آ جاتے ہیں. تو آپ خود بتاؤ کہ اس پاکستان میں کون محفوظ ہے؟ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب بری ہو کے آئیں. ہمیں ان کو کسی سب جیل میں نہیں بھیجنا، کہیں نہیں نکالنا، ان کو بری کرنا ہے تمام کیسز میں. لیکن خان صاحب وہ ایک عجیب ہستی ہے، کیونکہ میرے تو باس ہے، لیکن میں تو ان کی تعریف کروں گی. ہم جب ان سے کہتے ہیں خان صاحب ہمیں آپ کی فکر ہے، وہ ہنس دیتے ہیں، کہتا ہے میرا ملک سلامت رہے، میں ٹھیک ہوں. سو ان سے ہمیں اتنی ہمت ملتی ہے، اتنی ہمیں طاقت ملتی ہے. کل ریحانہ ڈار صاحبہ سے مخدوم شہاب الدین کے گھر میں ملاقات ہوئی، وہ بھی یہ بات کرتی ہیں، کہتے ہیں ہم امت محمدی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں ہم کس سے ڈریں گے. سو دیکھیں یہ باتیں جب ہوتی ہیں نا، یہ اونچ نیچ ہوتی رہے گی، اس میں فکر نہ کریں. اگلا سوال. اچھا میڈم یہ بتا دیں کہ اب تو پاکستان تحریک انصاف کی قیدی نمبر 804 کی جو آزادی کی آوازیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی اٹھانے لگی ہے سینٹ پارلیمنٹ ہاؤس میں کھڑے ہو کر. تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ لوگوں کا کوئی وہ اس طرح کی بات چیت ہو چکی ہے کہ نیکسٹ کوئی پلان ہے آپ دونوں کا ایک ہی پلیٹ فارم پہ آنے کے لیے؟ دیکھیں میں تو کے پی سے ہوں. ہمارے پشتونوں کی ٹریڈیشن ہے جب آپ کا دشمن بھی آپ کے گھر آتا ہے نا، آپ پہ لازم ہوتا ہے آپ کی ثقافت، آپ کی کلچر کی وجہ سے کہ آپ پردہ اس کو دیتے ہو، گھر میں اس کو حفاظت دیتے ہو. ٹھیک. دوسری بات، جب آپ سے جرگہ وہ کرے، ہم جرگے کرتے، بڑے بڑے قتل ہوتے 60-70 لوگوں کے. ہمارا پیپل پارٹی سے کوئی قتل تو نہیں ہے. ہم تو اس بات پہ ناراض تھے کہ ان لوگوں نے الیکٹرانک ووٹنگ مشینز ہٹائیں. انہوں نے یہ دھاندلی والا فارم 47 الیکشن 9 فروری کو الیکشن تھا اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. پھر انہوں نے ہمارے جو اوورسیز پاکستانی جو آپ کو $32 ارب تک بیچتے تھے خان صاحب کے ٹائم میں، پہلے $24 ارب تھے، وہ آپ کے پاکستان کے آدھے کادہ GDP سنبھال رہے تھے. ان لوگوں کو آپ نے فارغ کر دیا کہ جی آپ پیسے تو دیں بٹ آپ ووٹ مت دیں. تو ہم تو ان چیزوں پہ دکھی تھے کہ ٹھیک ہے آپ نے کیسز تو جھوٹے معاف کروا دیے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ پاکستان کا بیڑا غرق کریں. پھر PDM نے 2 سال اکانومی مٹی میں ڈال دی. اب آپ دیکھ لیں بجلی کہاں پہنچ گئی ہے، گیس کہاں پہنچ گئی ہے، ہر بندہ پٹ رہا ہے. تو ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ خان کو تو آپ نے ہٹا دیا، اگر آپ تھوڑے سے عقل والے لوگ ہوتے آپ اسی وقت الیکشن کروا لیتے. جس نے جیتنا تھا جیتنا تھا. انہوں نے تو میڈیا کو خان کے خلاف ان دنوں میں کیا ہوا تھا، جھوٹی مہنگائی، جھوٹی یہ جھوٹی وہ. یہ لوگ جیت جاتے. 5 سال مستحکم پاکستان چلتا. ٹھیک ہے نہ ہوتی PTI گورنمنٹ میں، بٹ ایٹ لیسٹ پاکستان میں انویسٹمنٹ آتی، پاکستان میں لوگ آتے. اب وہ بھی نہیں کیا ان لوگوں نے. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ پاکستان فرسٹ کریں، اپنے خاندانوں کو فرسٹ مت کریں. تو اگر پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ وہ ہم سے کوئی بات کریں، ہماری پارٹی میں بھی ڈبز ہیں، ان کی پارٹی میں بھی ڈبز ہیں، ادھر بھی ہاکس ہیں، ہمارے ہاکس پیچھے ہٹ جائیں گے، ان کے ہاکس پیچھے ہٹ جائیں گے، ڈبز بات کر لیں گے. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی خود مختاری یا پاکستان کی سالمیت یا پاکستان کے عوام کی بقا پہ کوئی سمجھوتا، وہ بیٹا کبھی نہیں ہو سکتا. اچھا آپ لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ زیادتیاں ہوئیں، 2 سال آپ لوگوں نے بہت زیادہ قرب میں گزارے. میرا سوال یہ ہے کہ جب
تحریک انصاف کی حکومت کے دوران رانا ثناء اللہ پر منشیات کا مقدمہ بنایا گیا تھا، کیا وہ درست تھا؟ بچے میں تو اسی بلڈنگ بلاک میں رہتی تھی جہاں رانا ثنا رہتے تھے، تو میں تو نہ ہی کہوں کچھ بہتر ہے. آپ صرف شہریار کے ریسنٹ ٹی وی شو دیکھیں، محمد مالک نہیں، دوسرے مالک صاحب جو ہے ندیم ملک کے ساتھ جو ان کا شو تھا، کہ وہ کیا کہتا ہے کہ آپ ان جرنیلوں سے پوچھیں، ان کرنیلوں سے پوچھیں، وہ جو ANF میں تھے انہوں نے جنہوں نے کیس بنایا، جنہوں نے ایویڈنس اکٹھا کیا، کہتے ہیں مجھ سے کوئی دشمنی کرتے. ایک فواد چودھری کی اسٹیٹمنٹ دینے سے تو حقائق نہیں بدل جاتے نا. مطلب ڈی جی جو تھے وہ سارا کچھ کروا رہے تھے؟ نہیں شہریار کہتے ہیں ان کے پاس سارا ثبوت ہے، ان کے پاس سب کچھ ہے، وہ کیوں اس کو جھوٹا کریں گے. اچھا چلیں ایک اور بات کرتی ہوں، روزے کے منہ سے یہ بات اچھی بھی نہیں ہے. حکومت صرف ایک منٹ سن لیں بات. میں صرف آپ کو کمپلیٹ کر دوں. بے شک ہماری حکومت ہے بیٹا، لیکن اگر آپ کو یاد ہے یہ فیصل آباد کا جو بندہ ہے عابد جیر علی، اس کے والد نے کیا کہا تھا رانا ثنا کے بارے میں؟ بیٹا وہ اٹھا کے دیکھ لو، ہماری حکومت سے پہلے بھی کہا تھا، ڈیورنگ بھی کہا تھا، بعد میں کہا تھا. دیکھو بچے، مجھے پتہ ہے کہ پاکستان میں چوری ہوتی ہے. میں خود جب جیل میں تھی تو آدھی سے زیادہ خواتین وہاں منشیات میں آتی تھیں، لیکن وہ مجبور خواتین 30-40 ہزار روپے کے لیے وہ اپنی زندگی برباد کرتی، 27 سال کی سزا میں لیتی ہیں. لیکن جب پاکستان میں آپ کا ANF کا ادارہ کہہ رہا ہے کہ ایک بندے نے چوری کی ہے، چاہے وہ MNA ہو، چاہے وہ سینیٹر، چاہے MP ہو، چاہے میں کروں، خدا نہ خواستہ، کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ اب MNAs MPs کو یہ بھی کرنے دیں گے؟ ANF نے اس پہ کیس بنایا، ANF نے اس کو پروسیکیوٹ کیا اور شامت آگے شہریار کی. میں صرف یہ کہتی ہوں کہ اگر پاکستان، جو خان صاحب کہتے ہیں کہ دو نہیں ایک پاکستان، کہ مالداروں کا ایک قانون ہے، غریبوں کا دوسرا ہے، یہ غلط بات ہے. اگر تحریک انصاف دوبارہ اقتدار میں آتی ہے تو کیا اپنی جو ماضی میں کی ہوئی غلطیاں تو نہیں دہرائے گی؟ ابھی ان سے سبق حاصل کی ہے تحریک انصاف کی قیادت نے؟ بچے دیکھیں، انسان چاہے وہ خان صاحب ہو، چاہے وہ ہم ان سے غلطی کے پتلے، اس سے تو اللہ کہتے ہیں میں رحمان نہیں ہوں، معاف کروں گا. لیکن آپ کوئی ایسی غلطی کرے جو غلطی پہ مبنی ہو، عوام کے ساتھ دشمنی کرے، اس کو کوئی معافی نہیں ہے. اب ارشد شریف کی کوئی معافی دے سکتا ہے، ضلع شاہ کی کوئی معافی دے سکتا ہے، ان چیزوں کی معافی نہیں ہے. ہاں، ساؤتھ افریقہ کا جو ماڈل ہے کہ ملک ٹوٹنے سے بچانا ہے، آپ نے جو خان صاحب نے ہمیں جیل میں 2 دفعہ بولا کہ ہم نے یہ ملک دوبارہ بنگلہ دیش نہیں بننے دینا، ہم ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کریں گے، لوگ سچ بولیں گے کہ ہاں میں نے یہ کیا، میں نے یہ جرم تمہارے خلاف کیا. ہمارے 4 بچے کے بھی جن کی ٹانگیں کٹ کے آئی ہیں جیل سے 9 مہینے کے بعد، ان کو گولیاں لگی، پھر ان کو اسپتال میں لے گئے. ہاں سہیل نہیں، وہ اس کی ٹانگیں کٹی تو شہید ہو گئے. دیکھیں، میں جو پہلا امپورٹنٹ ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو اسلام آباد کے پورے اسلام آباد اور وفاق کے لاکھوں مقدمات سننے والا ہائی کورٹ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ، اس ہائی کورٹ کو ختم کرنے کی سازش ہو رہی ہے. اس لیے کہ ہر رنگ کی بیوروکریسی کی گریبان پہ ہاتھ پڑا ہے جب سے یہ ہائی کورٹ، اللہ نے مجھے اعزاز دیا تھا 2010 میں یہ بنا تھا، اس وقت سے ان کے اوپر ایک چیک آ گیا. خاص طور پہ جو جسٹس بابر ستار صاحب کی ججمنٹ آئی، اس ججمنٹ کے بعد اس ہائی کورٹ کو ختم کرنے کی کوششیں تیز کر دی گئی. یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اسی سازش کے مختلف حصے بکھرے آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں. لیکن میں یہ بات ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ ہم ٹوتھ اینڈ نیل مزاحمت کریں گے اور تاریخ ساز مزاحمت کریں گے اگر کسی نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو ختم کرنے کی کوشش کی. اسلام آباد کی بار، ساری باریں اور پورے پاکستان کے وکلا اس ہائی کورٹ کا تحفظ کریں گے، اور ججز ہمارے ہیرو ہیں، ہم ان کا بھی تحفظ کریں گے. اور یہ المیہ ہے کہ اسلام آباد کی انتظامیہ وہ ساری کی ساری لگی ہوئی ہے جو حکومت کے اور اس کرپٹ راج کے مخالفین ہیں، ان کے پیچھے سارا اسٹیٹ کا ریسورس وہاں پہ زور لگا رہا ہے. اور اسلام آباد میں جو لوگوں کے حقوق کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آرڈر کرنے والی جگہ ہے، وہی پروٹیکشن سے محروم ہو گئی ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ کیا صورتحال سامنے آئی ہے. دوسرا جو امپورٹنٹ ایشو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں آپ نے دیکھ لیا کہ اس گورنمنٹ کے پاس کوئی پلان نہیں ہے جس کے ذریعے سے وہ کوئی میثاق جمہوریت کے بعد وہ میثاق معیشت کہتے تھے، اور اس میثاق معیشت کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ ایک ایسے محکمے کی میٹنگ میں 4تھی بار وزیر اعظم بننے کا خواہشمند بیٹھا ہے جس محکمے کی میٹنگ میں اپروول دی گئی ہے سوٹو سے کہ جو 350 بلین روپے کا ہمارا والٹن ایئرپورٹ ہے لاہور کا، اس کو 50 بلین میں بیچا جائے. آپ دیکھیں گے پیچھے جس طرح سے پہلے بھی انہوں نے جو کچھ خریدا، بینک تھے وہ بھی یہ خود خریدتے ہیں آگے فرنٹ میں کمپنی رکھ کے، تو وہ خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی وہ اس قدر
लुढ़क गया, गिर गया का लफ्ज़ में नहीं इस्तेमाल कर रहा, गैर पार्लिमानी हो जाएगा, लुढ़क गया इस कदर खाई में गिर गया है कि वो एक महकमे की मीटिंग में जाके बैठता है, और उसकी वजह वो जो 350 बिलियन US डॉलर का है, वो जो प्राइवेट एयरक्राफ्ट ओनर्स एसोसिएशन है, हम उसके मुतालबे की हिमायत करते हैं कि ये कोड़ियों के भाव इस मोल पे नहीं बेचना चाहिए जो वॉल्टन एयरपोर्ट है। तीसरी इम्पॉर्टेंट बात वो ये है कि मुझे उम्मीद है कि जल्द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फुल बेंच बनेगा, और मुझे साथ ये भी उम्मीद है कि ये फुल बेंच रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर समाअत करेगा, इसलिए कि जजेस के लिए पाकिस्तान में माहौल गैर महफूज होता जा रहा है। जो लाहौर हाई कोर्ट के जजेस हैं, फाजिल जजेस, जिनमें ख़वातीन भी शामिल हैं, इस्लामाबाद में भी खातून जज भी शामिल हैं, और फिर बाकी जगह के ऊपर भी ये धमकियाँ अब आ रही हैं। ये धमकियाँ कहाँ से आती हैं, ये धमकियाँ कौन देता है, ये फौरी तौर पे प्रूव करके हक़ाइक़ कौम के सामने रखे जाएं, ताकि ये विस्परिंग कैंपेन जो है वो ख़त्म की जाए। और आखिरी बात ये है कि पाकिस्तान में दुनिया की तारीख़ का सबसे बड़ा और बदतरीन क्रैकडाउन सोशल मीडिया के ऊपर आया हुआ है, और शर्म आनी चाहिए, हया आनी चाहिए, गैरत आनी चाहिए उस गवर्नमेंट को जो खड़े होकर यहाँ पे ये कहती है कि सोशल मीडिया पे हमने, बाहर कहती है हमने पाबंदी नहीं लगाई, और फिर उन्होंने आपके ऊपर पाबंदी लगा दी है। हम इस पाबंदी को भी नहीं मानेंगे। इस सारी सूरत हाल में से निकलने का सिर्फ एक रास्ता बचा है। ये तो आपने देख लिया, ये गवर्नमेंट रिस्टोर नहीं कर सकती इकॉनमी, ये एतमाद बहाल नहीं कर सकती, इसलिए कि 336-40 की असम्बली में 17 सीटें, कोई कहता है 25 सीटें, आप 26 लगा लें, 26 सीटों वाले बैठे हुए हैं जब हुक्मरानी के लिए, जहाँ 171 सीटों की ज़रूरत होती है, तो ये यही हाल होना है। इसलिए फौरी तौर पे नए इंतखाबात का ऐलान किया जाए। नए इंतखाबात नई उम्मीद लेके आएंगे, नए इंतखाबात इमरान खान को लेके आएंगे, और नए इंतखाबात पाकिस्तान के लिए एक तहफ़्फ़ुज़ का माहौल लेके आएंगे। वरना ये जो इलाकाई जंग है, इसमें लोग धक्का दे रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। आप कुछ चीज़ें मैं नहीं कहना चाहता, लेकिन मैं इशारा ज़रूर करना चाहता हूँ कि जो मिडिल ईस्ट की जंग है, उसमें मगरबी ताकतें पाकिस्तान को मुलव्वस करने के लिए लगी हुई हैं। इससे हमें बचना होगा। सर, साइफर के इस आखिरी मराहल में दाखिल हो गए हैं, क्या समझते हैं कि क्या फैसला हो सकता है? खान साहब क्या इमरान खान के खिलाफ हमारी ख़वातीन, खा वो सनम बलोच हो, खा वो आलिया हमजा हो, यास्मीन राशिद हो, और पाकिस्तान के बच्चे जो सोशल मीडिया के उठाए गए हैं, किसी के खिलाफ कोई एक केस भी ऐसा नहीं है जो मेरिट पे बनता हो। ये सारे केस पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के लिए निज़ाम शर्मिंदगी, और ये एक सितारा स्याही है जिसको फौरी तौर पे स्याही को धोना चाहिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसे हैं आप? ठीक है मैम, साइफर केस की आज फिर से समाअत है, उम्मीद है आज आपसे फैसले की उम्मीद। इंशाल्लाह ठीक है, बल्कि उनसे ले लें इंटरव्यू, डॉक्टर आसिफ यूसुफ से भी, वो मुआयना करके आए हैं। खान साहब का तिबी मुआयना आज हुआ है? नहीं, उनका नहीं, बुशरा बीबी। जी जी सर, अस्सलाम वालेकुम। सर, आज बताइएगा, बुशरा बीबी की हवाले से काफ़ी अफवाहें गर्दिश कर रही थी, आप उनके डॉक्टर भी हैं, आप उनका चेकअप करके आए हैं, थोड़ा सा बताइएगा प्लीज़। जी, आज मैंने बनी गाला में बुशरा बेगम का मुआयना किया। पिम्स के डॉक्टर्स की टीम भी मेरे साथ थी। इस वक्त तो माशाल्लाह उनकी सेहत ठीक है, कुछ उनकी भूख कम हुई भी है और खाना कम खा रही हैं पहले से, कुछ वज़न कम हुआ है, लेकिन 2 महीने पहले वो बताती हैं कि कुछ ज़्यादा तबीयत ख़राब थी, खाना निगलने में भी मुश्किल थी, उनको ऐसे लग रहा था कि मुँह में ख़राब टेस्ट भी आ रहा है। तो मैंने रेकमेंड किया है कि उनके कुछ टेस्ट होने चाहिए खून के, और ख़ास तौर पे गैस्ट्रोस्कोपी होनी चाहिए, यानी कि खाने की नाली का और मैदे का कैमरे के साथ मुआयना होना चाहिए। पिम्स के डॉक्टरों का भी ख्याल था कि बाकी ये सही। अच्छा सर, जो अफवाहें गर्दिश कर रही थी काफ़ी सीरियस नौयत की थी, कहा जा रहा है स्लो पॉइजनिंग ली जा रही है, फिर 1-2 दिन पहले ये एक और अफवाह आती है कि हार्पिक के कतरे उसमें डाले गए हैं खाने में। तो आपने तिबी मुआयना आज किया है, तो इसमें कोई ऐसे शवायद नज़र आए आपको? नहीं जी, इस वक्त तो जैसे मैंने कहा, अगर 2 महीने पहले कुछ हुआ भी इस तरह का, तो वो तो मैं आज नहीं कह सकता कि उस वक्त क्या हुआ था, क्योंकि उस वक्त तो मैंने मुआयना नहीं किया। अभी जैसे मैंने बताया, जो उनकी सिम्पटम्स हैं, इस वक्त भी कुछ मसला है उनको, लेकिन वो ज़रूरी नहीं कि ऐसी चीज़ की वजह से हो, वो तसाबियत की वजह से भी हो सकता है, बहुत सारी वजह हो सकती है।
तो मेरे ख्याल से एंडोस्कोपी करके तो वो पता चल जाएगा, लेकिन इस वक्त ऐसी कोई परेशानी वाले सिम्टम्स नहीं। यानी इस वक्त इतनी गंभीर सिचुएशन नहीं है कि उनको किसी हॉस्पिटल में एडमिट किया जाए या उनको मजीद रिकमेंड किया जाए कि आप यहाँ पे अपना चेकअप नहीं करा सकती किसी हॉस्पिटल में? well, जो गैस्ट्रोस्कोपी होगी वो तो हॉस्पिटल में जाती होगी, ओके, लेकिन ऐसी कोई परेशानी वाली सीरियस बात नहीं होगी। थैंक यू सो मच, थैंक यू। मुल्क के अंदर अदल का निज़ाम टूट जाए, हमारे अपने बच्चे जजेस के बेडरूम तक पहुंच जाएं, उस मुल्क की तबाही यकीनी है। इसलिए हम कहते हैं कि इसका हल, जिसको अंग्रेज़ी में पैनसिया कहते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ एक लीडर है जिसका नाम है इमरान खान। अच्छा सर, आज़म सवाती साहब बहुत अरसे पहले बताते रहे, रो रो के इमोशनल हो के बताते रहे, चीख चीख के बताते रहे कि ये जुल्म हो रहा है, ये जो आज मेरे घर तक जो है उनके हथकंडे पहुँचे हैं, कल आपके घर तक भी शोले पहुँचेंगे। लोगों ने यकीन नहीं किया, लोगों ने इसको मजाक में, हुकूमतों ने मजाक में उड़ाया, आपकी गवर्नमेंट ने। तो क्या समझती है आज ये सामने वाजे हो चुका है? मैंने चीफ जस्टिस बंदयाल साहब को कहा था, वीडियो पैगाम दिया था कि मेरे बच्चों के जो शोले मेरे घर तक पहुँचे हैं, मैं उस दिन से डर रहा हूँ। खौफ करो बंदयाल साहब उस दिन से जबकि ये शोले पाकिस्तान के हर छोटे बड़े जज के बेडरूम तक पहुँचेंगे। आज मुझे निदामत हो रही है कि जो कुछ कहा था सच कहा था, लेकिन सर शर्म से झुक रहा है। सोच रहा हूँ कि मेरा बसता रास्ता पाकिस्तान मेरी आंखों के सामने इस 76 साल की उम्र में कैसे तबाह हो। अल्लाह करे कि आज भी हम इस मुल्क को बचाने के लिए इंसाफ के तकाज़े पूरे करें, अदल का निज़ाम दें और जज और वकील को इतना आज़ाद कर दें क्योंकि उनकी आज़ादी से मेरे मुल्क का मुस्तकबिल, आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल मंसूब है। सर, आज साइफर केस की समाअत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इस मुतालिक आप क्या कहेंगे सर? बेटा मैं अभी जा रहा हूँ इंशाल्लाह ताला। बड़ी मेहरबानी। जी मैम, इमरान खान का इससे पहले वापस आने का जो प्लान था, जो ख्वाहिश की इज़हार किया था, वो दम तोड़ चुकी है। 16 को समाअत दोबारा की जाएगी, क्या कहेंगे इस वाले से? अब 16 तक इंतज़ार करना पड़ेगा। जजेस ने तो 16 की तारीख दी है, तब तक हम देखें, हम तो उम्मीद से आते हैं, तो इतना टाइम लगना ही नहीं चाहिए। कहते सेंटेंस सस्पेंड करने के लिए इतना टाइम नहीं लगता, तो जब हम आते हैं तो वो आगे चली जाती है। इंशाल्लाह 16 तारीख को हम उम्मीद रखते हैं कि ये जजेस इंसाफ करेंगे और ये जो केस है, क्योंकि मैं जजेस को बहुत अच्छी तरह समझ आ रही है, उनकी बातों से भी लग रहा है कि उनको समझ आ रही है कि इस केस में कोई दम नहीं है और ये गलत केस फाइल किया गया था। राना सनाउल्लाह ने जो केस फाइल किया था ये गलत था और इतनी देर एक्स प्राइम मिनिस्टर और एक्स फॉरेन मिनिस्टर को जेल में होना ही नहीं चाहिए था। ये उनके साथ बड़ा सरासर ज़्यादती हुई है, तो एक केस तो जाना चाहिए। तोशा खाना सस्पेंड हो चुके हैं, अब ये वाला भी जाना चाहिए और इसको जल्दी होना चाहिए था, लेकिन मेरे ख्याल में इन्होंने सोचा कि ईद तक इनको जेल से नहीं निकलना चाहिए, मेहमान रखना है बस। ये बताइएगा, खान साहब ने कुछ बताया जो आपकी ख़वातीन जेलों में कैद है, उनकी उनसे मुलाकातों का या उनके माली हालात के हवाले से कुछ कहा है? देखिए, खान साहब को सारा कुछ पता है कि, और उनको लॉयर्स के साथ भी डिस्कस करते हैं, ये सारी डिस्कशन होती है और हम खुद उनके साथ मुलाकात करते हैं और उनकी सपोर्ट के लिए PTI के लॉयर्स वगैरह सब सिस्टम बना हुआ है जिनसे उनको सपोर्ट मिल रही है, जो लोग जेल हैं उनकी फैमिलीज़ के लिए। और ईद के लिए हम ख़ास उसका इंतज़ाम कर रहे हैं और हम खुद जाएंगे मियाँ वाली, क्योंकि मियाँ वाली में भी 176 कैदी हैं और शुरू से हैं, ये मई से हैं, तो उनकी फैमिलीज़ को मुलाकात करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि 7 तारीख को उनसे मुलाकात करें। मैम, खान साहब के दुआई तकरीब का भी आज एक रावलपिंडी में इनेकाद किया गया है, तो आज आप वहाँ पे शिरकत करने जा रही हैं? जी बिल्कुल, क्योंकि देखें जो कैद में है, जो इतने हमारे ईद आ गई है और उनकी फैमिलीज़ घर पे हैं और कई फैमिलीज़ ने ये कहा कि हमें समझ नहीं आ रही कि हम ईद में उनका सोच के हमें बड़ी ज़हनी तकलीफ़ भी है, तो हमने इसलिए ये पिंडी वालों ने कहा हम इसके लिए दुआ करते हैं और हम सब
उस दुआ में शिरकत करेंगे कैदियों के लिए इंशाल्लाह। अलीमा खान साहब आज बताइएगा, आज डॉक्टर की चेकअप भी किया है बुशरा बीबी का और खान साहब की चेकअप हुआ है, क्या कहेंगे? नहीं, अभी सिर्फ बुशरा बीबी का चेकअप हुआ है। डॉक्टर आसिम गए थे टिम्स के साथ और उन्होंने मेरे ख्याल में, क्योंकि मैं डॉक्टर नहीं हूँ, तो उन्होंने मैं कहता क्या होता है एंडोस्कोपी रेकमेंड किया, क्योंकि उन्होंने कहा था जलन है तो उन्होंने एंडोस्कोपी रिकमेंड किया। और ये अब पिम्स के जो डॉक्टर्स हैं वो पहले रिपोर्ट लिखेंगे, क्योंकि जेल में जब होता है इतना आसान नहीं होता, फिर वो रिपोर्ट लिखेंगे, फिर वो उनका चेकअप होगा। लेकिन जब वो एंडोस्कोपी भी होगी तो उसके अंदर हमारे जो डायरेक्टर हैं शौकत खानम के, डॉक्टर आसिम यूसुफ, वो वहाँ मौजूद होंगे। ये हमारी स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है। और हफ्ते के रोज़ पिम्स की टीम डॉक्टर आसिम यूसुफ के साथ वो जाएगी अडयाला जेल और इमरान खान का भी मुआयना करेंगे। मैम आप आज उस तरह थोड़ा मायूस होकर आ रही हैं, क्या वजह है कि मतलब आपको परेशान नजर आ रही है? मैं हंसूं, उनको ख़त्म करनी चाहिए थी, उनको ख़त्म करनी चाहिए थी कन्विक्शन, और वो ईद का वक्त था और आप ये जान के आप डिले करते हैं। खैर चुप, अब मैं कुछ ना कहूँ, अब मैं मुझे इस वक्त ऐसा सवाल ना पूछो। अब हमें 16 तक फिर इंतज़ार करना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया। दरूद इमामुल अंबिया खातिमुन नबीय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। देखिए जी, हमेशा जीत हक और सच की होती है। इंशाअल्लाह इसमें बेहतरी होगी और हमारी जद्दोजहद याद रखिए, हम हक और सच का अलम उठाए हुए हैं और 8 फरवरी को पूरी पाकिस्तानी कौम ने इनको रिजेक्ट किया है। सारे केसेस बुग़्ज़ कीने पे बेस करते हैं, ये मुनाफ़िक़त है, झूठ है, और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी शक्लें और उनकी हकीकतें अदालतों में खुल के सामने आ रही हैं। साइफर केस हो या बाकी जितने केसेस हों, कानून से बरी होगा। हाँ, असल चीज़ क्या है? असल चीज़ ये कि कौम को ये मैसेज देना है कि जब आप हक और सच के लिए खड़े होते हैं तो ये फ़लसफ़ा हुसैन है, आजमाए जाओगे, टटोले जाओगे, आपका इम्तिहान लिया जाएगा। सुरखरू वो होते हैं जो जगह पे खड़े रहते हैं, और उसकी बेहतरीन मिसाल आज उम्मत के लिए, पाकिस्तान के लिए इमरान खान है। इमरान खान अपनी ज़ात का नहीं सोच रहे, अपनी केसेस के लिए कोई डील नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे। वो आने वाली नस्लों के लिए, इस मुल्क की सलामती बका के लिए, इस मुल्क की गैरत के लिए, और सबसे बढ़कर ये कानून और आइन की बालादस्ती के लिए वो खड़े हैं। हम उनके साथ शाना बशाना खड़े हैं और हमारा मैसेज ये है कि बहुत हो गया। इस वक्त कौम महंगाई में डूबी हुई है, कौम आजमाइश में, कौम का इम्तिहान ना लिया जाए। फेडरेटिंग यूनिट्स को गले लगाएं, कौम के मैंडेट को एक्सेप्ट करें। ये रिजेक्टेड लॉट बार बार आजमाने के बाद पाकिस्तान पे जो मुसल्लत किया गया है, ये पाकिस्तान की बुनियादों को खोखला करने के लिए, और हम सब ने हल्फ लिया हुआ है, पहले बतौर मुसलमान, फिर बतौर पीटीआई के एक अदना कारकुन के, और फिर पार्लियामान के हल्फ। ये हम पे फ़र्ज़ है कि हम हक और सच के लिए खड़े हों। हम इंशाअल्लाह डटे हुए और रब्बे ज़ुल जलाल के फजल से जीत हमारी होगी और वक्त साबित करेगा। एक आखिरी एस्पेक्ट रह गया था जिस पे जज साहिबान को असिस्टेंस चाहिए थी, जो कल आपने सुना भी कि हाथी निकल गया है, पूंछ पीछे रह गई है। वो पूंछ बेसिकली ये थी कि जो इमरान खान साहब ने अपने ऑफिस में अपने पास साइफ़र डिलिबरेटली और जानबूझ के रखा, जो साइफ़र उनको दिया गया और उसमें लापरवाही और गफलत बरती गई, उसमें जो 2-2 साल सज़ाएँ हैं उनसे भी बाहर निकलें। तो बहरहाल वकील की ड्यूटी होती है कि जो जज साहिबान की तरफ से हुक्म होता है, असूलन तो जब हम बड़ा केस, बड़ा जुर्म तोड़ते हैं तो छोटों की परवाह नहीं होती, दुम खुद ब खुद ही निकल जाया करती है। मगर जब हुक्म होता है कि दुम भी निकालें तो फिर वकील की ड्यूटी बनती है वो भी निकाले। सो आज वो दुम भी बहुत अच्छे तरीके से बाहर निकल गई है और इस बात पर ही निकल जाती है, फॉर योर अंडरस्टैंडिंग एंड कंजम्पशन, कि जज साहब ने अपने चार्ज में लिखा है कि साइफ़र जो आपको इंटरेस्ट हुआ अंग्रेज़ी में, यानी जो आपको सौंपा गया और आपको दिया गया, तो इमरान खान साहब को उस तारीख को कोई साइफ़र सौंपा ही नहीं गया। जजेस इस बात पर क्लियर हैं कि जिसको चीज़ सौंपी जाती है और जिससे वापस लेनी होती है, ज़िम्मेदारी उसकी होती है, और वो ज़िम्मेदारी SPM आज़म खान साहब की थी। तो कोई इंटरेस्टमेंट का डॉक्यूमेंट कि ये साइफ़र इमरान खान साहब को दिया जा रहा है वो है ही नहीं। दूसरी जो बड़ी अहम बात सामने आई कि अगर कोई साइफ़र गुम हो जाए, मिसप्लेस हो जाए,
تو اس کا فورن آفس کے پاس ایک پراپر میکنزم موجود ہے، اور وہ میکنزم میں فورن آفس نے ایکشن کچھ اس کے اوپر لینا ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز کو بتانا ہے، سینئر منسٹری آف فارن افیئرس کے آفیسز کو بتانا ہے، ایک انکوائری کرنی ہے اور ایک ڈپارٹمنٹل ایکشن ہوگا۔ یہ چاروں چیزیں ہی نہیں کی منسٹری آف فارن افیئرس نے، جو بڑی شاکنگ بات میں نے ان سے شیئر کی ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی ذمہ داری بہت اچھے سے نبھا دی جب انہوں نے اپنے ایس پی ایم کو مسٹر اعظم خان کو بتایا کہ کاپی لاپتہ ہے، اس کو ڈھونڈا جائے۔ تو اس کی تلاش کے لیے ملٹری سیکرٹری، ان کا پرسنل سٹاف، ان کے اے ڈی سی کی ڈیوٹی لگی کہ کاپی ڈھونڈی جائے، اور ساتھ ہی ساتھ میں فورن آفس کو اطلاع دے دی گئی 28 مارچ کو جس مہینے سائفر آیا اسی مہینے فورن آفس کو اطلاع دے دی کہ پرائم منسٹر آفس کی کاپی نہیں ہے، آپ اس پہ جو ایکشن ہے وہ لے لیں۔ تو انہوں نے تب سے لے کر اب تک نہ ایکشن منسٹری آف فارن افیئرس نے کوئی لیا، نہ مناسب سمجھا، نہ انہوں نے کوئی ایف آئی آر کرائی، نہ انہوں نے کوئی ڈپارٹمنٹل ایکشن کیا۔ تو یہ لاپرواہی اور غفلت عمران خان صاحب نے تو ہرگز نہیں کی۔ عمران خان صاحب نے تو بڑا ٹائملی اپنی ڈیوٹی نبھائی، اور باوجود ایک پرائم منسٹر کی اپنی کوئی غفلت نہیں برتی اور فوراً بتا دیا ہے۔ اور جو گواہ پیش ہوئے اس کیس میں، جو فورن سیکرٹری تھے PW18 جو پیش ہوئے، انہوں نے اپنی شہادت میں سہیل محمود صاحب نے اعتراف کیا کہ مجھے اعظم خان صاحب نے بتایا تھا کہ ان کی کاپی گم ہو گئی ہے، وہ مل نہیں رہی۔ تو اس کے بعد ان کی طرف سے شمون کیسر ان کے گوانے کا، ہم نے نہ اس پر کوئی ایکشن لیا، نہ کوئی کارروائی کی، نہ کسی کو انفارم کیا، نہ کوئی ڈپارٹمنٹل ایکشن ہوا۔ تو یہ پورے کا پورا چارج اور لاپرواہی اور غفلت کا، یہ جب بڑا جرم جاتا ہے تو چھوٹے آٹومیٹکلی ساتھ کلیپس ہو جاتے ہیں۔ اور اس پہ بڑا اعتماد ہوگا، خاص کر کل جو محترم جج اطہر من اللہ صاحب نے کچھ سوالات بڑے چپتے ہوئے کیے وفاقی حکومت سے، اور اس کا کوئی جواب نہیں تھا محترم اٹارنی جنرل صاحب کے پاس، کہ جب یہ سوال ہوا اٹارنی جنرل صاحب کا مکالمہ ہوا چیف جسٹس صاحب کے ساتھ کہ ہم تو آپ کے ہر حکم کی بجاوری کرتے ہیں اور کوئی ڈیویشن نہیں کرتے، یہ الفاظ یوز کیے۔ تو اس پہ اطہر صاحب نے تھوڑی دیر بعد پوچھا کہ یہ جو عدالتیں ریلیف دیتی ہیں تو یہ پھر آپ ایم پی آرڈر کے تحت عدالتوں کے آرڈرز کو آپ اس کو عمل میں لانے میں امر مانے کیوں ہیں؟ آپ ان احکامات ہیں جو عدالتوں کے جو ریلیف ملتی ہے، جیسے میرے جیسے بندے کو عدالت سے کہ میرے خیال میں 6 یا 7 بار میری بیل ہوئی اور 7 دفعہ مجھے گرفتار کیا گیا، تو عدالت ہی مجھے بیل دے رہی تھی، عدالت ہی بیل دے رہی تھی۔ تو اس بیل کے اوپر پھر آپ ایم پی آرڈر جب جاری کرتے ہیں تو کیا آپ عدالت کے حکم کا احترام کرتے ہیں؟ اور اس پہ پھر یہ سوال بہت ہی زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ ضمیر جگانے والا تھا کہ آنکھیں بند نہ کریں۔ وفاقی حکومت کو کل کہا گیا سپریم کورٹ میں کہ آنکھیں بند نہ کریں، آپ جو ہے منافقت سے کام نہ لیں، آج بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ یہ بہت بڑا کوسچن مارک ہے سپریم کورٹ کی طرف سے ریز ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم پر امید ہے کہ یہ جو 8 ججز کا لیٹر تھا پاکستان کی تاریخ میں بہت ایک اہم واقعہ ہے۔ ماضی میں ایسا بڑا کانسٹیٹیوشن کرائسس کریٹ نہیں ہوا کہ 6 جج صاحبان نے جو لیٹر لکھا ہے، 6 جج صاحبان نے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ انسٹیٹیوشن کے اندر سے جو ہے اللہ کے کرم سے ایک ریٹیلیشن آئی ہے ظلم کے نظام کے خلاف، اور چند کالی بھیڑیں ہیں۔ سارا ادارہ خراب نہیں ہوتا، چند لوگ ادارے کا نام بدنام کرتے ہیں، انسان سے ہی ادارہ بنتا ہے۔ ادارے کی نہ خود کوئی زبان ہے، نہ ادارے کے کوئی ہاتھ پیر ہوتے ہیں، نہ کوئی ادارہ چلتا پھرتا ہے، ہم لوگ ہی ادارے بناتے اور بگاڑتے ہیں۔ چند کالی بھیڑیں آ کے وہ ادارے کو بدنام کرتے ہیں۔ ان ادارے کے کچھ لوگ اگر آئے اور انہوں نے اس معزز عدالت کے جج صاحبان کو تھریٹ کیا تو کیا پورا ادارہ جو ہے اس پہ مود الزام ہو؟ تو پورے ادارے نے تو نہیں کیا ہوگا، تو چند کالی بھیڑیں ہوں گی۔ تو ان کا جواب سپریم کورٹ اب لے گی کہ وہ کون لوگ ہیں جن کی اتنی جرت ہو گئی ہے کہ ہائی کورٹ کے محترم جج صاحبان کو تھریٹ کیا جا رہا ہے، اور باقاعدہ اور بھی جج صاحبان کو جو لیٹرز گئے، یہ چیزیں کافی جو ہے یہ سوالیہ نشان ہیں۔ اور ایک اور چیز، چونکہ صوبہ خیبر پختونخوا سے میرا تعلق ہے اور میں ججز کی پارلیمنٹری کمیٹی کا 3.5 سال ممبر رہا، بعزت قومی اسمبلی کے ممبر اور وزیر، میں سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کا ایک رائٹ ہے کہ خیبر پختونخوا سے ہمارے محترم جج صاحبان ایلیویٹ ہوں۔ باقی بھی جو چھوٹے صوبے ہیں، بلوچستان کو بھرپور توجہ دینی چاہیے۔